बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा प्रोग्राम इस्तिखारा ऑनलाइन। मैं हूं आपका मेज़बान शाहिद गुम्मन। नाजरीन, जैसा कि आपको मालूम है कि हम इस प्रोग्राम में लाइव कॉल्स लेते हैं और आपके मसाइल का हल मालूम करते हैं। अगर किसी को कोई मसला है, जादू के असरात हैं, अगर किसी का कारोबार का मसला है, पढ़ाई का मसला है, बैरून मुल्क सफ़र का मसला है, अगर कोई चाहता है कि मैं नया कारोबार शुरू करना चाहता हूँ, अगर कोई चाहता है कि मैं बच्चे और बच्ची की शादी करना चाहता हूँ, औलाद नाफरमान है, बीमारी है, बैरून मुल्क सफ़र तो कर चुके हैं लेकिन वहाँ कारोबार सेट नहीं हो रहा, तो आप अभी फ़ोन उठाइए, हमारे लाइव नंबर पे कॉल करें और हमारे प्रोग्राम का हिस्सा बनिए और हमारे मुअज़्ज़ज़ मेहमान से अपना इस्तिखारा करवाएं ताकि आपको मालूम हो सके कि आपको क्या मसाइल हैं और आप जो काम कर रहे हैं और या करने जा रहे हैं वो आपके लिए मौजू हैं कि नहीं हैं। चलते हैं प्रोग्राम की तरफ और अपने मुअज़्ज़ज़ मेहमान का तारफ़ आपको कराते चलें। आपको पता है कि हमारे मुअज़्ज़ज़ मेहमान जो किसी तारफ़ के मोहताज भी नहीं, लेकिन पाकिस्तान से बाहर अल्लाह ताला ने इनको बड़ी इज़्ज़त बख्शी है और मुझे फ़ख्र है कि मैं इनके साथ काफ़ी अरसे से प्रोग्राम कर रहा हूँ। पाकिस्तान के नामवर माहिर रूहानियात जनाब साद अख्तर साहब, अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर कैसे हैं आप? अल्लाह ताला का करम। शायद गुमर साहब आप बता रहे थे नाज़रीन को, तो मैं चाह रहा था कि मैं ऐड और कर दूं कि अगर इन तमाम नाज़रीन की लाइफ में अगर किसी किस्म की कोई अनएक्सपेक्टेड चीज़ें होना शुरू हो जाएं तो कोई हरज नहीं, एक छोटी सी कॉल करके मालूम कर लें। साहब प्रोग्राम का क्योंकि इंतज़ार होता है बहुत से लोगों को हमारे प्रोग्राम का, और सऊदी अरब से अलियास हैं हमारे कॉलर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम भाईजान, क्या हाल है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी, आवाज़ आ रही है आपको? जी जी आ रही है आपकी आवाज़, मुझे जी, आ रही। कौन सा बोल रहे हैं? अलियास बोल रहे हैं? जी मोहम्मद अलियास। मोहम्मद अलियास जी। अलियास साहब, अगर आपको आपका अपना मसला है तो अपनी वालदा और वालिद का नाम और अपनी उम्र बता दें। मेरी उम्र 19/11/1979 जी 79। और मेरी वालदा का नाम है खैरा बीबी। खैरा बीबी। जी। और वालिद साहब का नाम? वालिद साहब का नाम मोहम्मद सादक। मोहम्मद सादक जी। अलियास साहब क्या पूछना चाहते हैं? तारा कौन सा है और मेरे आने वाले दिन कैसे कटेंगे, अच्छे रहेंगे या थोड़ा बुरे रहेंगे, पर ये बता दें। जी बहुत शुक्रिया आपकी कॉल का, बहुत शुक्रिया अलियास साहब। साहब वो कह रहे हैं कि मेरा सितारा कौन सा है। सितारों का तो साहब नहीं काम करते, ना इनको पता है। इस्तिखारा करवाएं और वो इनको बता दें कि आने वाले वक्त में इनको क्या करना चाहिए और कैसा गुजरेगा, ये बता दें। देखिए, जो बायोडाटा आपने प्रोवाइड किया उसके मुताबिक आपको अपनी तबीयत जो है, अपने मिजाज, उसको थोड़ा सा कंट्रोल में रखना पड़ना होगा। जो आपके अंदर अनड्यू गैर ज़रूरी आपके अंदर गैर मुस्तकिल मिजाजी और गुस्सा है, उस पर कंट्रोल करें और कलमा पाक का विर्द जो है वो बकसरत किया करें और नमाज बर वक्त अदा करें। इंशाअल्लाह ताला आसानी आ जाएगी आपकी ज़िंदगी में। जी साहब, आप क्या फरमा रहे थे? कॉलर शामिल हो गए थे प्रोग्राम में और आपकी बात अधूरी रह गई थी। हाँ, मैं ये कह रहा था कि अगर किसी पुरसकून इंसान, कोई ख़ानदान जिसका ज़िंदगी पुरसकून गुजर रही हो, लेकिन अनएक्सपेक्टेड गैर मुतवक्का तौर पे कुछ ऐसी बातें होनी शुरू हो जाए जिसके लिए वो ज़हनी तौर पर तैयार नहीं, ये रुकावट आना शुरू हो जाए, कोई भी अनएक्सपेक्टेड चीज़, यानी कि काम ठीक चल रहा है लेकिन अचानक उसमें किसी किस्म की कोई बंदिश महसूस करते हैं, तो क्या फ़र्क पड़ता है? जी उससे बिल्कुल। टेलीफोन कॉल साहब मैं आज ऐड करना चाहूँगा कि आज मेरी मुलाकात हमारे बहुत ही प्यारी हस्ती हैं, पाकिस्तान की नामवर शख्सियत हैं जनाब अल्लामा शफ़ात रसूल साहब। तो शाम को मेरी 2-3 घंटे की उनके साथ नशिस्त थी, बैठे रहे और फरमा रहे थे कि बच्चियों और बच्चों के रिश्तों की बात हो रही थी। तो वो फरमा रहे थे और वहाँ ही डिस्कस हो रहा था कि नौजवान नस्ल में ये मनशियात का जो सिलसिला है ना बहुत बढ़ता जा रहा है, वालिदैन परेशान हैं। तो इस बात को आज इस टॉपिक को भी आगे बढ़ाएंगे ताकि नौजवान नस्ल को अपने थोड़ा सा इसको सबक हासिल करना चाहिए इन चीज़ों को कि वालिदैन बड़े परेशान हैं, लड़के ये चर्स वगैरह और ये मनशियात की तरफ राग़िब हो रहे हैं। हम क्योंकि सोशल इशू डिस्कस करते रहते हैं। हमारे साथ कॉलर हैं इरफान दुबई से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी।
جی عرفان صاحب آپ کی عمر کتنی؟ جی میری عمر تقریباً 31 سال ہے. جی والد صاحب کا نام اور والدہ کا نام؟ میری والدہ کا نام کسوم بی بی ہے جی اور والد کا نام محمد رمضان ہے. محمد رمضان. جی جی کیا پوچھنا چاہتے ہیں؟ تو میری شادی کو تقریباً 3.25 سال ہو گئے ہیں. جی 3.5 سال. ہم دونوں میاں بیوی نے اپنے ٹیسٹ وغیرہ کروائے ہیں تو وہ بالکل مطلب ٹھیک ہے. جی لیکن ابھی تک اولاد نہیں ہے. اولاد کا مسئلہ ہے. جی اچھا جی بیوی کا نام بتا دیں. بیوی کا نام مہوش صبا ہے. مہوش قمر. مہوش صبا. مہوش صبا. ان کی عمر؟ جی ان کی عمر تقریباً 20 سال ہے. 20 سال. آپ دبئی سے بات کر رہے ہیں؟ جی بیوی آپ کی کس شہر میں پاکستان کے؟ سیالکوٹ. سیالکوٹ میں. بہت شکریہ عرفان صاحب آپ کی کال کا. ابھی ساتھ صاحب سے پوچھتے ہیں آپ کے مسئلے کا حل. جی ساتھ صاحب 3.5 سال ہو گئے ان کی شادی کو, ٹیسٹ بھی کروائے ہیں, وہ کہتے ہیں جی اولاد نہیں ہو رہی. آپ دیکھیں کہ آپ کو کیا اس پہ نظر آتا ہے. عرفان صاحب آپ جو ہے بہتر یہ ہے کہ اپنی آپ بھی اور آپ کی مسز مہوش صبا ہیں, یہ ایک تسبیح اول آخر درود پاک کے ساتھ باقاعدگی کے ساتھ کریں. یا وارث ہو یا اللہ, یا وارث ہو یا اللہ. اور ایک میں اضافہ کر دوں اور کہ یا کبیر ہو یا ودودوں کی تسبیح یہ بھی کیا کریں, تاکہ آپ کے درمیان جو جب کبھی خلش پیدا ہوتی ہے وہ بھی نہ پیدا ہو. لیکن یا وارث ہو یا اللہ, یہ اول آخر درود پاک یہ تو آپ دونوں کیا کریں, اور انشاءاللہ تعالی آسانی سہولت آ جائے گی. جی ہمارے ساتھ محمد یونس ہیں ابو ظبی سے. السلام علیکم. وعلیکم السلام, کیسے ہیں؟ اللہ کا شکر. یونس صاحب آپ اپنی عمر بتا دیں اور والدین کا نام بتائیں. نہیں میں یہ جی میری بات سنیں, یہ والدہ کا نام بتانا ضروری ہے کیا؟ جی بہت ضروری ہے. جی اس کے علاوہ نہیں بتا سکتے؟ جی استخارہ نہیں ہوتا والدہ کے نام کے بغیر, استخارہ نہیں ہوتا. بہت شکریہ آپ کی کال کا محمد یونس صاحب. جی ساتھ صاحب بات ہو رہی تھی علامہ شفاعت رسول نوری صاحب, علامہ شفاعت رسول صاحب سے میری بات ہو رہی تھی, بیٹھے تھے, اور بہت ہی نامور روحانی شخصیت ہیں, اور پی ٹی وی پہ بھی پروگرام ماشاءاللہ روزانہ صبح کرتے ہیں. ان کا اجتماعی دعا بھی ہوتی ہے ان کے ہاں. مرکز بلال ہے جلو کے کھیرا پل کے پاس مرکز بلال, اور 1 سپٹمبر کو وہاں اجتماعی دعا ہے سالانہ ماشاءاللہ. اور ہمارے ساتھ ایک کالر شامل ہوئے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میں کاشف آزاد کشمیر سے بول رہا ہوں. جی کاشف آزاد کشمیر سے. جی کاشف صاحب آپ کی عمر کتنی ہے؟ میری 20 سال. 20 سال. جی والد صاحب کا نام؟ محمد جمیل. محمد جمیل. اور والدہ کا؟ فضیلت جان. جی فضیلت جان. فضیلت جان. کیا پوچھنا چاہتے ہیں؟ مستقبل کے بارے میں پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ پیپر بھی دیے ہوئے ہیں اور آگے کس شعبے میں جانے کا امکان. پیپر کس کلاس کے آپ نے دیے ہوئے ہیں؟ یہ میں نے ایف اے کے دیے. ایف اے کے پیپر. ٹھیک ہے جی. اور مستقبل کے بارے میں پوچھنا چاہتے ہیں؟ جی ہاں, کہ آگے تعلیم مکمل کرنے کے بعد کس شعبے میں جانے کا امکان ہے. آپ کہاں جانا چاہتے ہیں اس بارے میں بتائیں, کہ آپ کو کیا میڈیکل کے شعبے میں جانا چاہتے ہیں, انجینئرنگ میں جانا چاہتے ہیں, یا آپ کا آئیڈیا تو ہوگا نا کہ میں اس شعبے میں جانا چاہتا ہوں تو اس کا استخارہ کروا لیں. میں تو آگے تعلیم کے شعبے میں جانا ہے. ایجوکیشن میں ایز اے ٹیچنگ. یا ٹھیک ہے, بہت شکریہ جی کاشف صاحب آپ کی کال کا. جی صاحب سن لی آپ نے کال؟ جی ہاں میں نے سن لی. کاشف صاحب آپ نے جو معلومات فراہم کی ہے اس کے مطابق آپ جو ہے ایک تسبیح بتا رہا ہوں وہ کرنی ہے, یا حکیم ہو یا باعث ہو, یا حکیم ہو یا باعث ہو. انشاءاللہ تعلیم کے میدان میں آپ کو کبھی کوئی رکاوٹ نہیں آئے گی, بلکہ بہترین سے بہترین آتی چلی جائیں گی انشاءاللہ تعالی. اور ویسے جو معلومات آپ نے فراہم کی ہیں اس کے مطابق آپ کو سیر و سیاحت کا جو شعبہ ہے اس طرف جانا چاہیے. آپ کے لیے وہ بہت زیادہ فائدہ مند رہے گا. زندگی رہی پتہ نہیں ملاقات ہوگی کہ نہیں, لیکن میری یہ بات یاد رکھیے گا کہ سیر و سیاحت والا شعبہ آپ کے لیے بہترین رہے گا. جی ساتھ صاحب بات ہو رہی تھی. جی ہمارے ساتھ کالر ایک اور شامل ہو گئے ہیں پروگرام میں. السلام علیکم.
वालेकुम सलाम। जी कौन साहब और कहाँ से? टीवी का वॉल्यूम बंद कर दें। नवीद अहमद मस्कत से। मस्कत से टीवी का वॉल्यूम फौरी तौर पे बंद कर दें। जी जी आपकी उम्र? नवी साहब आपकी उम्र कितनी है? बहुत शुक्रिया नवी साहब, दोबारा कॉल कीजिएगा और टीवी की आवाज़ जो है ना बंद करके कॉल कीजिएगा ताकि कॉल आपकी ड्रॉप ना हो। सर मैं बात कर रहा था कि 1 सितंबर को सालाना इज्तिमाई दुआ है, शफाइया दुआ उसे कहते हैं, और बहुत से लोग वहाँ से शफा भी हासिल कर चुके बीमारियों में, और इकट्ठे यकजा हो के दुआ करने से अल्लाह ताला ज़रूर सुनता है। तो वहाँ बात हो रही थी कि वालिदैन बड़े परेशान हैं, शादी तो कर लेते हैं लेकिन बाद में पता चलता है कि बच्चे लड़का जो है ना वो मनशियात का पीता है, नशा करता है। ये बड़ी वबा फैल गई है। लेकिन एक कॉलर शामिल हो गए हमारे प्रोग्राम में, इसको बात को आगे बढ़ाएंगे। अस्सलाम वालेकुम। हेलो अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। कौन सा बात कर रही? मैं रुबीना बात कर रही हूँ हैदराबाद से। कहाँ से? रुबीना हैदराबाद से। हैदराबाद से जी जी, मुझे अपने बेटे के बारे में पूछना है। जी बेटे का नाम उसका बता। मुस्तकबिल क्या होगा? जुनैर अहमद जुनैर अहमद किदवाई। किदवाई? जी जी जुनैर अहमद कुदवाई। किदवाई। और वालिद साहब का नाम इसके? जुबैर अहमद किदवाई। जी और उसकी डेट ऑफ बर्थ है 4 फरवरी 1990। 90। जी 23 उसके मुस्तकबिल के बारे में मुझे पूछना आपके है। मियाँ का नाम क्या है? जुबैर अहमद किदवाई। जुबैर अहमद किदवाई। तो जुनैर आपके बेटे का नाम है। जी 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 बहुत शुक्रिया जी, आपकी कॉल का बहुत थैंक शुक्रिया यू। रवीना जी। सर मुस्तकबिल कैसा होगा इनके बेटे का? जी 23 साल इनकी बच्चे की उम्र हो गई है, वो आगे पूछ रहे हैं कि क्या कैसा होगा मुस्तकबिल। देखिए जुनैर जो है ये एक चेहरा शनास, इंटेलिजेंट लेकिन थोड़ा सा बुज़दिल आदमी है, और इंशाअल्लाह ताला जितनी सुलह जो है जहन के वो मालिक हैं, इंशाअल्लाह इनकी ज़िंदगी में आसानी और बेहतरियाँ आएंगी। गो के थोड़े सारे माली तौर पे कंजूस रहने वाले हैं, दोस्तों की तादाद थोड़ी ज़्यादा है। मैं चाहता हूं कि आप हमारे नीचे दिए गए नंबर पर राब्ता करें ताकि इनके मुस्तकबिल की बेहतरी के लिए हो जाए, और मुझे उम्मीद है कि इंशाअल्लाह ताला अगले चंद माह जो हैं बड़े अच्छे इनके लिए साबित होंगे। आप मेरी हिदायत पे अमल कीजिएगा और हमारे नीचे दिए गए नंबर पर राब्ता ज़रूर कीजिएगा। जी साहब जवाद असलम हैं हमारे साथ, गुजरात से, प्रोग्राम में शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। सलाम सर, क्या हाल है? ठीक है जी अल्लाह का शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। जवाद आपकी उम्र कितनी है? सर, मेरी 29 साल उम्र है। जी और आपके वालिद साहब और वालदा का नाम? मोहम्मद असलम अंजुम मेरे वालिद का नाम है और हमीदा बेगम मेरी वालदा का नाम है। जी क्या पूछना चाहते हैं? सर, मेरा एक मसला बना हुआ है पासपोर्ट का तकरीबन 5 साल से, तो ठीक मैं है। ये पूछना चाह रहा था सही साहब से कि वो कब तक सही हल हो जाएगा। पासपोर्ट का क्या मसला है आपका? पासपोर्ट बन नहीं रहा कि कोई? मिनिस्ट्री में थोड़ा सा मसला है, वो कोशिश कर रहा हूँ लेकिन हो नहीं रहा। इटली से आया हुआ मैं, 1.5 साल हो गया मुझे, ठीक है। तो हल नहीं हो रहा अभी तक। आपको इटली के पेपर्स, आपके पास कागजात कंप्लीट हैं? जी सब कुछ मुकम्मल मेरे पास। तो क्या प्रॉब्लम क्या है मिनिस्ट्री में? वो पासपोर्ट, वो मेरा कहते हैं कि ये पासपोर्ट जो है ना ये चोरी की कॉपी है और तुम्हारी नहीं है, कुछ तरह का। जी बहुत शुक्रिया जी जवाद आपकी कॉल का। खुश रहिए, दुआ में हमें भी याद रखिएगा। आपको अभी इसका आंसर मिल जाता है। जी साहब पासपोर्ट का इनका प्रॉब्लम है, मिनिस्ट्री में फंसा हुआ है पासपोर्ट। इटली में रहते थे, इटली के पेपर्स भी इनके पास, लेकिन अब जा नहीं सकते जब तक कि इनको पासपोर्ट ना मिल जाए। और पासपोर्ट वाले आपको पता है कि ये यहाँ क्या सिलसिला होता है, और उनको पासपोर्ट को जैली करार दिया जा रहा है कि आपके पासपोर्ट जो है ना। आपको मैं जवाब दे दूँ, अगर आप सच्चे हैं तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला की मदद ज़रूर करेंगे। आप ज़रूरी 2 बातें हैं वो नोट कर लें कि एक तस्बीह है या वली हो या नसीर, या वली हो या नसीर, अव्वल आखिर दुरूद पाक के साथ ये तस्बीह करें, और हमारे निचले दिए गए नंबर पर प्रोग्राम के बाद किसी भी वक्त जो है आप रब्ता कर लीजिएगा। इंशाअल्लाह ताला आपके लिए बेहतरी और आसानी हो जाएगी इंशाअल्लाह ताला। या वली हो या नसीर ये नहीं भूलना, ये लाजमी पढ़ते रहना है आपने। अव्वल आखिर दुरूद पाक, वक्त की कोई कैद नहीं है, जब टाइम मिले आप पढ़ लीजिएगा। जी हैदराबाद से हमारे साथ जोहरा सुल्तान हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो अस्सलाम वालेकुम।
جی وعلیکم السلام. میں حیدرآباد سے ظہرا سلطان بات کر رہی ہوں. جی جی اپنا میرا مسئلہ؟ بیٹا ضیاء حیدر کاظمی تو مطلب بہت پریشان رہتا ہے, بہت مسائلوں میں قرض دار بھی ہے, مشکلات بہت ہے اس کے ساتھ. تو اس کی ڈیٹ آف برتھ ہے 73 13 جولائی اور رات 10 سے 11 کے درمیان وہ پیدا ہوا تھا. عمر؟ دن ہفتے کا تھا. سن بتائیں نا. جی سید ضیاء کاظمی. جی آپ ذرا دوبارہ بولیے گا. آپ کا بیٹا ہے؟ جی میرا بیٹا سید ضیاء حیدر کاظمی. سید ضیاء حیدر کاظمی. جی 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 جی. اور اس کی عمر اندازاً عمر بتا دیں. اندازاً عمر مطلب کیا عمر کیا ہے؟ آج سال ہے بھائی. جی دوبارہ بولیے گا. 40 سال. 40 سال آپ کے بیٹے کی عمر ہے. اور آپ کے میاں کا, آپ کے ہسبینڈ کا نام کیا ہے؟ جی جی میرے شوہر کا نام راحت کاظمی, لیکن ان کی ڈیتھ ہو چکی ہے. راحت کاظمی. جی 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 جی. جی آپ کی اس کی عمر, مشکلات ہی ختم نہیں ہوتی بس. شادی شدہ ہے آپ کا بیٹا؟ جی جی شادی شدہ ہے ماشاءاللہ, لائف بہت اچھی گزر رہی جی ہے اس کی. آپ کی بہو کا نام کیا ہے؟ جی میری بہو کا نام ہے شازیہ. شازیہ. جی جی جی. ٹھیک ہے جی. کیا مشکلات ہے, کس قسم کی, کاروباری ہے, مشکلات یہ گھریلو ہے ہے؟ کہ مطلب ویسے تو خیر جاب بھی اس کی اچھی ہے, لیکن یہ کہ قرضدار بھی ہوا ہوا ہے, مستقل کوئی نہ کوئی مسئلہ اس کے ساتھ چلتا رہتا ہے. بہت شکریہ جی, بہت شکریہ آپ کی کال کا. آپ ٹی وی کی طرف متوجہ ہو, آپ کو ابھی اس کا آنسر مل جاتا ہے. جی صاحب ماشاءاللہ والدہ تھی, اپنے بچے کے بارے میں پوچھ رہے. 40 سال بچے کی عمر ہے, بچہ ہے ان کے لیے تو بچہ ہے, لیکن ماشاءاللہ مجھ سے بھی بڑی عمر کے ہیں اور بڑے خوش نصیب ہیں کہ ان کی والدہ آج بھی ان کے لیے فکر مند ہیں. جی صاحب کیا بتائیں گے؟ ہاں جی ذرا میری بہن آپ ایسا کیجئے کہ ضیاء صاحب سے کہیں, ضیاء حیدر کاظمی صاحب سے, کہ وہ کسی جینون یعنی واقعی کو ایسا شخص ڈھونڈے جسے بھوک لگی ہو, اسے کھانا کھلائیں, اور جس کو کپڑوں کی ضرورت ہے اسے اپنی پاکٹ منی, اپنی تنخواہ سے کپڑے لے کے دیں. انشاءاللہ تعالیٰ ان کے لیے آسانیاں ہو جائیں گی. اور یا حیو یا قیوم, یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث کا ورد جاری رکھے. انشاءاللہ تعالیٰ ان کے لیے آسانیاں اور سکون جو ہے وہ آ جائے گا, اور کافی بہتریاں بھی آئیں گی انشاءاللہ تعالیٰ. اور خاص طور پہ میں محسوس کرتا ہوں آنے والے وقت میں انہیں اپنی مسز جو شازیاں ہیں ان کی طرف سے کچھ اچھی خبریں بھی مجھے آتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. اللہ خیر کرے, اچھا رہے گا انشاءاللہ تعالیٰ. جی بڑی اچھی بات کی آپ نے. صاحب یہ جو نوجوان نسل میں منشیات کا میں اب رجحان بڑھتا جا رہا ہے. میں کال تھوڑی دیر پروڈیوسر صاحب سے کہوں گا مجھے 1 منٹ دے دیں, کئی دفعہ کالر آ گئے, میں اس کے بعد آپ کی بات کروں گا. السلام علیکم. جی السلام علیکم. جی کال ڈراپ ہو گئی جی, کریں بات. میں یہ کہنا چاہ رہا تھا, یہ اس میں نوجوان نسل پر 100% ان پہ ڈال دینا بات, یہ بھی غیر مناسب ہے. یہ والدین کی جو اگنورنس ہیں, والدین جو اپنے بچوں کو ٹائم نہیں دے پائے, بچوں کے ساتھ جو کمپنیوں نے ریکوائرڈ تھی وہ نہیں دے پائے, یہ اس کے اثرات آ رہے ہیں. والدین جو ہیں وہ دولت کے پیچھے, کاروبار کے پیچھے, کچھ ملکی حالات ایسے رہے. میں آپ کو سب سے امپورٹنٹ اپنی مثال دیتا ہوں, اور میں ہر جگہ یہ کوٹ کرتا ہوں, بار بار کہنا مناسب نہیں لگتا. میں نے سب سے اہم یہ کام کیا تھا کہ اپنے بچوں سے دوستی کر لی تھی. اور دوسری بات یہ ہے کہ بچوں کو بھی فارغ نہ بیٹھنے دیں. کہا جاتا ہے کہ بچوں کو دیں سونے کا نوالا, دیکھیں شیر کی آنکھ سے. بچوں کو سہولیات خوب دیں, پیار بھی دیں, سختی بھی کریں, ان کے ساتھ اٹیچ بھی رہیں, ان کو ٹائم بھی دیں, کم از کم ایک وقت کا کھانا ان کے ساتھ کھائیں, ان کی دوستیوں پہ نظر رکھیں, ان کی رات پہ نظر رکھیں, دن پہ نظر رکھیں. بلا شبہ دن کے وقت آپ والد صاحب کو کاروبار کی غرض سے جانا ہے, ممکن ہے ان کی والدہ کو بھی کہیں جانا ہو, لیکن ان پہ نظر رکھنا بہت ضروری ہے. یہ اسی کے نتائج ہیں. ہم ہر بات بچوں پہ ڈال دیتے ہیں کہ جی وہ نشے کی طرف چلے گئے ہیں, لیکن یہ بھی تو سوچیں کہ ان کی آپ نے والدین نے ان کو دیا کیا. جی صاحب بڑی اچھی بات کی, اس کو آگے بڑھائیں گے. ہمارے ساتھ کالر ہیں نواب شاہ سے منور علی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی منور صاحب, آپ اپنا مسئلہ ہے آپ کا, تو اپنی عمر بتا دیں. 32 سال. 32 سال آپ کی عمر ہے. والد صاحب اور والدہ کا نام؟ والد کا نام ہے فیض الکریم. صحیح. فیض الکریم. اور آپ کی والدہ کا نام؟ بسم اللہ. صحیح. بسم اللہ. جی کیا پوچھنا چاہتے ہیں سر؟ میرا مستقبل میں کام جو بھی کرتا ہوں وہ صحیح نہیں ہوتا ہے, فیل ہو جاتا ہے. اس وقت کون سا کام شروع کیا ہوا ہے آپ نے؟ ابھی میں زمین کا کام کرتا ہوں, زمینداری ہے. اچھا ذمہ دار ہیں. ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ کی کال کا. جی منور علی صاحب, جی
ज़िम्मेदार करते हैं, खेती बाड़ी करते हैं, वो कहते हैं जी कि आगे नहीं बढ़ पाते। मुनव्वर साहब, आप अपने कारोबार के लिए परेशान हैं, वो जो एक हक बनता है उसके लिए परेशान होना, लेकिन मैं आपको एक बात कहूँगा कि आप कारोबार के साथ थोड़ा सा अपनी सेहत की तरफ भी तवज्जो दें। आपने जो बात हमें बताई है, जो अपनी वालदा मोहतरमा का नाम, वालिद साहब का नाम, उम्र और बताया, उसके मुताबिक तो थोड़ा आपको सेहत के मसाइल भी मुझे नज़र आते हैं, और इंशाल्लाह सेहत के मसाइल भी ठीक होंगे, कारोबार के भी बेहतर होंगे इंशाल्लाह ताला। आपको एक बड़ा ज़रूरी एडवाइस कर रहा हूँ कि आप असर की नमाज बर वक्त कुछ ना सिर्फ खुद जाएँ बल्कि कुछ दोस्तों को भी लेके जाएँ, और दूसरी बात यह है कि आप हमारे नीचे दिए गए नंबर पर हमसे रब्ता कर लीजिए, इंशाल्लाह ताला काफ़ी तेज़ी से आपके हालात बेहतर होंगे इंशाल्लाह ताला। जी साहब, आप फरमा रहे थे कि औलाद के पे भी ज़्यादा नहीं समझना चाहिए कि औलाद के ही मसाइल हैं, औलाद की ज़िम्मेदार है इसकी, तो मेरे ख्याल में आपने अच्छी बात की कि वालिदैन भी इसके बराबर के शरीक हैं। जो वालिदैन औलाद को टाइम नहीं दे पाते तो बेरवि का शिकार हो जाती है। मैं आपको मिसाल लेता हूँ कि अभी तकरीबन 3 माह पहले हमारी जहाँ मेरी रिहाइश है वहाँ एक घर छोड़ के घर, उनका बच्चा रात को मैं देखता था कि जब तहज्जुद का वक्त होना तो वो नशा कर रहा होता था और दोस्तों के साथ उगल के बाड़ा, तो मैंने बड़े प्यार के साथ उसके बच्चे, जो काम उसका वालिद या वालदा नहीं कर सके, मैंने बड़े प्यार के साथ उसको डील किया और उसको मैंने 2 महीने अपनी कस्टडी में रखा, और मैं उस बच्चे को सलाम पेश करता हूँ। अभी वो मुकम्मल नशा नहीं छोड़ सका, लेकिन उसको सिर्फ तवज्जो की ज़रूरत थी जो उसे घर से नहीं मिलती थी। मैंने उसको प्यार से डील किया, प्यार से समझाया, उसे नशे के नुकसानात बताए और बताया कि नशे की वजह तुम्हारी घरेलू ज़िंदगी कितनी तबाह हो गई, तुम्हारी बीवी कितनी इग्नोर है, तुम औलाद की नेमत से महरूम हो। ये कुछ बातें प्यार से समझाई, वो मेरा अच्छा, मतलब मेरी कुर्बत उसे मैंने अपने करीब लेकर आया। साहब आपकी बात को आगे बढ़ाएंगे। हमारे साथ दुबई से महबूब हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये कॉल ड्रॉप हो गई। जी साहब, आपने तो मैंने समझाया और उसका नतीजा ये निकला कि उस बच्चे ने, डॉक्टर ने फिर बताया कि यकदम ये नशा छोड़ेगा तो इसके लिए नुकसानदेह कि आहिस्ता आहिस्ता कमी की जाए। माशाअल्लाह माशाअल्लाह मुझे बड़ी खुशी हुई कि उसने अब मस्जिद भी जाना शुरू कर दिया है। तो अगर मैं दूसरे घर में जाके हालात को बेहतरी की तरफ लेके जा सकता हूँ तो घर में रहने वाले मौजूद वालिदैन क्यों नहीं कर सकते। अल्लाह ताला ने हर काम का वक्त मुतय्यन रखा है, हर काम अपने वक्त पे करें। साहब हमारे साथ दुबई से एक और कॉलर शामिल हुए प्रोग्राम में, रफ्ताज। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी रफ्ताज साहब, आपका अपना मसला है तो अपनी उम्र भी बता दें। ये मेरी उम्र तकरीबन 32 साल है। और टीवी का वॉल्यूम भी बंद कर दें। ये मेरे बेटे का मसला है थोड़ा। आप बेटे का नाम बता दें। अहमद अली। अहमद अली जी। उसकी उम्र तकरीबन 6 माह। 6 साल। 6 साल 6 माह 6 माह जी। 6 माह का बेटा है आपका अहमद अली। कहाँ इस वक्त पाकिस्तान में रह रहे हैं? टीवी का, रफ्तार साहब टीवी का वॉल्यूम प्लीज बंद कर दें। जी कर दिया बंद? जी जी जी। आपकी बीवी कहाँ रह रही है पाकिस्तान में? किस शहर में रह रही है? पाकिस्तान मीरपुर शहर में। किस शहर में? मीरपुर में। जी। नाम क्या है बीवी का? नाइला रफ्ताज। नाइला रफ्ताज जी। क्या मसला है बेटे को? वो 6 महीने से लतुल बीमार रहता है, बुखार कभी होता है, कभी पेट में दर्द। जी बहुत शुक्रिया जी रफ्ताज साहब, आपकी कॉल का बहुत शुक्रिया। जी रफ्ताज साहब का बेटा 6 माह का। जी अहमद अली बेटे का नाम है जी। अगर तो इन्हें देखिए, मेरे जो इल्म है उसके मुताबिक तो इन्हें थोड़े से रूहानी इलाज की ज़रूरत है। इसके लिए बेहतर है कि हमारे जो निचले दिए गए नंबर है वहाँ रब्ता कर लें, लेकिन फिर भी मैं कहूँगा पहले एक दफ़ा कंप्लीट मेडिकल चेकअप जो है वो करवा लें। लेकिन कुछ मसाइल मुझे ज़रूर शायद गुमसब नज़र आते हैं, तो बेहतर यह है कि रब्ता कर लें, इसके लिए इंशाल्लाह आसानी और बेहतरी आ जाएगी इंशाल्लाह। जी हमारे साथ अनायत हैं दुबई से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम जी जनाब, मेरे दोस्त है अनायत साहब टीवी का वॉल्यूम बंद कर दें। जी बहुत शुक्रिया अनायत साहब, दोबारा कॉल कीजिएगा और दोबारा कॉल करेंगे तो टीवी का वॉल्यूम ज़रूर बंद कर दीजिएगा, क्योंकि टीवी का वॉल्यूम से आपकी कॉल ड्रॉप हो सकती है, प्रॉब्लम आ जाती है।
جی ساتھ صاحب بچے کو سمجھایا, بچے کو ڈاکٹر کے پاس لے گئے. میرے یہ کہنے کا مقصد خود نمائی نہیں ہے. میں کہتا ہوں کہ اگر میں اٹھ کے دوسرے گھر میں جا کے وہاں کے حالات کو پیار محبت اور ٹائم دینے سے, ڈیووشن سے اس میں بہتری لا سکتا ہوں, تو جو والدین گھر میں رہتے ہیں وہ بھی کر سکتے ہیں. میں اچھا لگتا ہے کہ بار بار اپنا نام کوٹ کروں. میں نے اپنے بچوں کے ساتھ دوستی کی. اگر جو بچے پیار سے ہر بات بتا سکتے ہیں وہ سختی سے ہرگز نہیں بتائیں گے. دوست کو ہر بات بتا دیتا ہے. صاحب ہمارے ساتھ گجرانوالہ سے کالر ہیں ہاشم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی ہاشم صاحب, آپ کا اپنا مسئلہ ہے تو اپنی عمر بتا دیں. جی شاہد بھائی. جی ہاشم صاحب, آپ کا مسئلہ ہے تو عمر بتائیں اور والد صاحب اور والدہ کا نام بتائیں. کیا پوچھنا چاہتے ہیں؟ میں پوچھنا یہ چاہتا ہوں شاہد بھائی, جب میں رات کو سوتا ہوں. جی کوئی پرابلم ہے لائن میں؟ بہت شکریہ جی ہاشم صاحب, دوبارہ کال کیجیے گا, ہم منتظر رہیں گے. جی صاحب یہ بڑا گمبھیر سا مسئلہ ہے, اور کیونکہ نوجوانوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ بہت سے والدین لا علم ہیں لیکن بہت سے پریشان ہیں. بچیاں پڑھتی جا رہی ہیں, رشتے نہیں مل رہے, اور جو لڑکے ہیں بے روی کا شکار ہیں. نوجوان نسل منشیات کی عادی ہوتی جا رہی ہے. شوق میں چرس افین کا ایسا, یہ سگریٹ پینا, شیشہ پینا عام سی بات ہو رہی ہے. بالکل ٹھیک. اور یہ ایسے ناسور ہمارے معاشرے میں ایسے پھیلتا جا رہا ہے, لیکن اس پہ کوئی توجہ نہیں دی جا رہی. آپ والدین کو ایڈوائس دیں, بچوں کو ایڈوائس دیں. لیکن ہمارے ساتھ کالر ہیں صبا راولپنڈی سے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی صبا, آپ اپنا مسئلہ پوچھنا چاہتی ہیں تو اپنا نام, والدہ کا نام اور عمر بتا دیں. جی میری والدہ کا نام راشدہ ہے. جی. اور میرے والد صاحب کا نام حاجی محمد اشرف ہے. حاجی محمد یوسف اشرف. جی صبا, آپ کی عمر کتنی ہے؟ میری عمر 27 سال. 27 سال. شادی شدہ ہیں؟ نہیں سر, یہی پوچھنا. اور ہمارے گھر میں بہت پریشانی ہے, اور میری والدہ اکثر بیمار رہتی ہیں, ان کے جسم میں سوئیاں چبھتی ہیں. اور نا میرے بھائی جو بھی کاروبار شروع کرتے ہیں, وہ 2-3 دکانیں اس نے شروع کی ہیں, لیکن وہ ختم کر دی, یعنی کہ کاروبار نہیں چلتا. والدہ کا نام دوبارہ بتائیں. والدہ کا نام دوبارہ بولیے گا. جی میری والدہ کا نام راشدہ ہے. راشدہ پروین. جی صبا, آپ کا کوئی رشتے کی بات کہیں چل رہی ہے؟ نہیں ابھی فی الحال کوئی نہیں سر. کوئی بھی نہیں. ٹھیک اور ہے, بھائی کا نام بھائی کے نام بتا دیں دونوں کے. میرے بھائی کا نام وقاص, اور 2 بھائی ہیں میرے. ایک کا نام ابرار ہے. ابرار جو کام شروع کرتا ہے نا, اس کا کام نہیں چلتا. ابرار. دوسرے کا نام؟ جی وہ دکان کرتا ہے نا, اس کا کام نہیں چلتا. ابرار ہے, دوسرے کا نام بتا دیں. بڑے بھائی کا نام وقاص ہے. وقار. جی بہت شکریہ صبا آپ کی کال کا. اور ساتھ صاحب آپ نے ڈیٹا تو لکھ لیا, لیکن یہاں وقت ہو گیا بریک کا. بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے اور اس کا جواب آپ کو مل جائے گا. ہمارے ساتھ رہیے. میری عمر ہے 27 سال. جی. میری والدہ کا نام زہرا ہے. طاہرہ. زاہدہ. جی ماشاء اللہ. اور والد صاحب کا نام؟ والد صاحب کا نام غلام احمد ہے. غلام محمد. جی کیا پوچھنا چاہتے ہیں؟ سر میری 6-7 سال ہو گئے ہیں, شادی ہوئی ہے, اور جو گھر والی سے جو ہے نا اچھا سلوک نہیں ہے. نہ میرا ہے نہ ان کا ہے. نہ آپ کے گھر والوں کا ہے؟ جی. اور نہ آپ اچھا سلوک کرتے ہیں اب اپنی گھر والی سے؟ جی. گھر والی کا نام کیا ہے؟ ان کا نام غلام سکینہ ہے. غلام سکینہ. جی. اور عمر کتنی ہے ان کی؟ عمر تقریباً 17 سال. 17 سال. اب 17 سال ان کی عمر ہے, اور شادی کو 7 سال ہو گئے ہیں. 10 سال کی عمر میں آپ نے شادی کی. جب ان کی عمر شادی تھی تو نہیں, عمر شاید تھوڑی سی اوپر ہے. اچھا. 20 سال ہے.
20 साल, जी। ठीक है। और मुझे थोड़ा सा अबहम पैदा हो रहा है इस बात में कि आप और आपके घर वाले उससे बुरा सलूक करते हैं? कि नहीं, वो मेरे साथ बुरा सलूक करती है। अच्छा, वो आपके साथ बुरा सलूक करती है, वो और आपके घर वाले आपके साथ? हाँ जी। जी, बहुत शुक्रिया जनाब, आपकी कॉल का समझ आ गई सर आप? हाँ जी, मुझे अंदाज़ा हो जी गया। जैसे साहब टीवी की तरफ आए, आपको अभी आपका आंसर मिल जाता है। सबसे पहले मैं पूछूंगा जनाब, कमर बहन ने हमें लाहौर से कॉल की थी, वो कह रही थी कि सोनिया उनकी बेटी है, आपको डेट ऑफ हाँ बर्थ जी, भी मेरे लिखा पास, दी। जी बिल्कुल। वकास, सोनिया के रिश्ते का मसला है और वकास का बाहर जाने का। नहीं, मैं ना एक जवाब देने की पोजीशन में हूँ। जी। मैं ना उस वक्त कॉल के दौरान कोई डिस्ट्रक्शन बहुत ज़्यादा थी। अब मैं समझने से कासर हूँ कि वकार थे या वकास थे। वकास, नहीं, मैं डाउटफुल। अच्छा मैं ये सोनिया बेटी का मैं जवाब आपको अभी दिए देता हूँ कि सोनिया बेटी के लिए एक तस्बीह चाहे आप खुद कर लें चाहे वो कर लें, वो ये है कि या समियो या वहाब, या समियो या वहाब, अव्वल आखिर दुरूद पाक के साथ इस मकसद के लिए आप दुआ करें और तस्बीह करें और उसके बाद दुआ करें, इंशाल्लाह हो जाएगा। बाकी जो बेटा वकार है या वकास, चूँकि मैं गलतफहमी का शिकार हूँ, मैं उसका जवाब दे के हवा में बात नहीं करना चाहता। यानी उसके लिए वो प्रोग्राम के बाद रब्ता कर लें, इंशाल्लाह आपके लिए आसानी रहेगी। बाकी ज़हीर भाई ने फ़ोन किया था अपनी घरेलू ज़िंदगी के बारे में, तो आपके लिए मैं इतना ज़रूर बता दूं कि आप के हालात इंशाअल्लाह ताला आने वाले दिनों में वैसे ही मुझे अच्छे नज़र आ रहे हैं। इंशाअल्लाह लड़ाई झगड़ा ख़त्म होगा, घर वालों का सलूक भी आपके साथ अच्छा हो जाएगा। आप सिर्फ जो है कोशिश किया करें हफ्ते में 1-2 बार 3 बार किसी जेन्युइन जिसको वाकई भूख लगी हो उसे खाना खिला दिया करें, बस आपके लिए इतना ही काफ़ी है। नमाज की बाकायदगी करें और भूखे आदमी को खाना खिलाएं, इंशाअल्लाह ताला आपके हालात बेहतर हो जाएंगे इंशाअल्लाह। जी, हमारे साथ अगले कॉलर हैं इरफान। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम सर, मैं इरफान हफीज़ बात कर रहा हूँ सर। इरफान हफीज़, इरफान हफीज़ टीवी का वॉल्यूम बंद कर दें। ठीक है सर। जी, कहाँ से बात कर रहे हैं? सर मैं पतुकी के करीब गाँव शहर या हबीबाबाद, वहाँ से बात कर रहा हूँ। हनीफाबाद कहाँ पे है? पत्तों की पास। पत्तों। जी, उम्र कितनी है इरफान? आपकी उम्र सर मेरी उम्र 22 है। 22। शादीशुदा हैं? जी सर। आप शादीशुदा हो? नहीं सर, शादीशुदा नहीं हूँ। आपके वालिद साहब का और वालदा का नाम क्या है? मेरे वालिद साहब का नाम है अब्दुल हफीज और मेरी वालदा का नाम है फहमीदा। अब्दुल हफीज और फहमीदा। और मैंने आपको पूछा कि आपकी शादी हुई है कि नहीं, और साहब साहब ने उधर मुझे जवाब दे दिया कि इनकी शादी नहीं हुई क्योंकि साहब जी क्या पूछना चाहते हैं आप? सर मेरा मसला ये है कि सब जब मैं 14 साल की उम्र से पहले बिल्कुल ठीक ठाक था जी सर, मैं हर काम कर सकता था, खेल भी सकता था, क्रिकेट वगैरह भी खेल लेता था। उसके बाद सर मेरी टांगे जो है ना वो कमजोर होना शुरू हो गई थी दिन ब दिन और लगातार कमजोर होती गई। ठीक है सर, तो मुख्तलिफ इलाज वगैरह करवाते रहे, तो 2-3 साल हो गए तकरीबन। मुख्तलिफ आमलों के पास जा रहे हैं, उन्होंने कहा कि आपको डॉक्टरी इलाज का मसला नहीं है, आपको मसला है कि आपका जो वजूद है, जिस्म है, वो जादू करके बांध दिया गया है। तो सर उलमा ने भी यही कहा है, हर एक ने यही कहा है। तो अगर उनसे इलाज करने के लिए कहा जाता था तो वो फरमाते थे कि इलाज हो जाएगा। 15-20 दिन उनके तावीज़ का इस्तेमाल करते थे तो कोई फर्क या फाका नहीं होता था, और बाद तो डर के भाग जाते थे कि यार ये काम हमसे नहीं हो सकता, ये काम हमारे बस से बाहर है। इरफान साहब, आपने डॉक्टरों को चेकअप करवाया, डॉक्टरों ने क्या कहा आपको? सर डॉक्टरों से मैंने चेकअप करवाया तो उन्होंने कहा मस्कुलर डिस्ट्रोफी है, मगर उन्होंने स्टीरॉइड दे के देख लिया, हर किस्म का इलाज करके देख लिया सर, उसका कोई नतीजे पे नहीं पहुंच रहे। यानी आप उसी कंडीशन में जो आज से 8 साल पहले थे? नहीं सर, अब तो मैं बहुत ज्यादा बीमार हो चुका हूँ ना सर। अच्छा, यानी आप पहले से बीमार होते जा रहे हैं, बेहतरी की तरफ नहीं आ रहे? लगातार बीमार होता जा रहा हूँ, यानी कि कमजोरी की तरफ जा रहा हूँ। ठीक है सर, तो अब एक आमल से इलाज करवाया तो वो कहता है कि आप जहाँ से मर्जी हिसाब किताब लगवा लें, मैंने आपका जो जादू है, जो आपके ऊपर जादू था, वो खत्म कर दिया है। अच्छा। तो सर मैं ये शो करना चाहता हूँ कि ये वाकई क्या खत्म हो गया? इरफान साहब, पहली तो बात है कि ये जगह जगह आमलों के पास जाना भी अच्छी बात नहीं,
اور بڑی اہم دعا گو ہیں آپ کے لیے. اللہ تعالیٰ آپ کو اس جوان عمر ہے آپ کی اور آپ کو یہ بیماری جو ہے جلدی اس سے افاقہ ہو اور آپ تندرست ہوں, بھاگے دوڑیں. تو ٹی وی کی طرف متوجہ آپ کو ابھی ساتھ صاحب سے پوچھتے ہیں کہ آپ ساتھ صاحب کے علم کے مطابق آپ کو کیا ہے اور اس کا حل کیا ہے, پوچھتے ہیں جی ساتھ صاحب سے. جی ساتھ صاحب وہ کہتے ہیں جی بڑے عاملوں کے پاس بھی جا چکے ہیں, عامل 20 دن 25 دن کام کرتے, وہ کہتے ہیں ہمارے بس کی بات نہیں ہے. نہیں عرفان صاحب ایسا نہیں ہے. اللہ تعالیٰ کا جو کلام ہے وہ کامل ہے, سچا ہے, اس میں طاقت ہے, وہ ہر چیز کا توڑ اس میں موجود ہے. آپ مایوس ہرگز نہ ہوں, ہرگز نہ ہوں, مایوسی والی کوئی بات نہیں. یہ کمزور عامل جو ہیں وہ ایسی باتیں کرتے ہیں. آپ اللہ پہ بھروسہ کرتے ہوئے فوری طور پہ دیکھیں, آپ ان باتوں کو تسلیم کریں کہ اس کے باوجود اب بہت زیادہ کمزور ہیں, اب بیٹھے ہوئے بھی آپ کو غصہ بہت زیادہ چڑھا ہوتا ہے. آپ کو اس حالت میں بھی اور آپ نے چند ایک بیماریوں کا ذکر کیا, مجھے اس کے علاوہ بھی کچھ بیماریاں آپ کے نظر آتی ہیں. لیکن چلیے ہمارا مقصد وہ ڈیٹیل میں نہیں جانا, سولوشن کی طرف جانا ہے. تو میں آپ کو ریکمینڈ کرتا ہوں کہ آپ ابھی اسی وقت باوضو ہوں, قرآن پاک کھولیں, 28ویں پارے میں سورہ حشر ہے, اس کی آخری 3 آیات پڑھیں اور پروگرام کے بعد ہمارے ساتھ رابطہ کریں. ہم دیکھتے ہیں کیسے آپ کی بیماری ٹھیک نہیں ہوتی. اللہ کے بھروسے پہ کہہ رہے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ بالکل ٹھیک ہوں گے انشاءاللہ تعالیٰ. اور صاحب صاحب یہ جو جادو ہوتا ہے واقعی بندے کو جکڑ لیتا ہے اور چارپائی پہ ڈال دیتا ہے؟ شاہ صاحب ہمیں زیادہ دور جانے کی ضرورت ہی نہیں ہے. ابھی چند دن پہلے ایک صاحب ہمیں بار بار فون کرتے تھے, تو انہوں نے ہمارے پروگرام کے دوران ہمیں کال کر کے ہمیں ڈسٹرب کرنے کی کوشش کی. تو اثرات دیکھیں ہم تو ہو جاتے ہیں, اس میں کوئی شک نہیں. صاحب صاحب میں آپ کی بات کاٹتا ہوں, ہمارے ساتھ اگلے کالر. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون صاحب اور کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ سر میں سیالکوٹ سے فیضان بات کر رہا ہوں. فیضان سیالکوٹ سے. جی آپ کی عمر کتنی ہے؟ سر اپنی ڈیٹ آف برتھ بتاؤں کہ عمر بتاؤں؟ عمر بتائیں. اندازاً عمر بتا دیں. 25 سال. 25 سال. آپ کے والد صاحب اور والدہ کا نام کیا ہے؟ سر میرے والد کا نام ناصر احمد اور والدہ کا شعیب ناصر. شعیب ناصر. شعیب ناصر. جی والد صاحب کا نام؟ والد صاحب کا ناصر احمد. کیا پوچھنا چاہتے ہیں؟ سر مسئلہ یہ ہے کہ سمپلی ایک چھوٹا سا مسئلہ ہے. میرا ایک دوست ہے عمیر. تو میں اسے اپنا چھوٹا بھائی بھی مانتا ہوں. جی لیکن وہ کچھ لوگوں کی باتوں میں آ جاتا ہے, تو وہ بار بار جو ہے نا ڈسٹربنس ہوتی ہے ہماری دوستی میں. جی بہت شکریہ فیضان صاحب آپ کی کال کا. ابھی آپ کو بتاتے ہیں. جی عمیر کے ساتھ آپ کی دوستی ہے اور وہ آپ سے اکثر ناراض رہتا ہے. والد صاحب کا نام بس وہ عمیر بتایا اور کال بھی کٹ گئی. وہ کہتے ہیں جی اکثر اوقات میرا چھوٹا بھائی ہے, سمجھتا ہوں دوستی بڑی پکی ہے, اور دوستوں کی باتوں میں آ کے آئے دن جو ہے نا ان کا بول چال بند رہتا ہے. آپ کیا بتائیں گے؟ اب دیکھیے یہ چونکہ میرے عمیر کا بایو ڈاٹا نہیں ہے, لیکن میں آپ کے ریفرنس سے چیک کر رہا ہوں کہ فیضان ول ناصر احمد اور آپ کے دوست ہیں عمیر. میں آپ کو چاہیں اس پروگرام کو گواہ بنا لیں, اس کو سامنے رکھتے ہیں, میں آپ کو تحریر سمجھے کر دیں. عمیر کے ساتھ آپ کہتے ہیں تعلقات خراب ہیں, میں کہتا ہوں آپ کا مجھے لگتا ہے چند دنوں میں جھگڑا ہوتا ہوا مجھے نظر آ رہا ہے. تو آپ بجائے اس کے کہ آپ تلخی کی طرف بڑھیں, آپ ڈی ٹریک ہو جائیں, سائڈ پہ ہٹ جائیں, آپ زیادہ توقعات نہ رکھیں. جی ہمارے ساتھ ساہیوال سے کالر ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بھائی جان ٹی وی کا والیوم بند کر دیں. وعلیکم السلام. ٹی وی کا والیوم بند کر دیں, پھر بات کرتے ہیں پیار سے, بڑے مزے سے. ہاں جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون صاحب بات کر رہے ہیں؟ سر میں اظہر بات کر رہا ہوں ساہیوال سے. اظہر. جی اظہر آپ کا اپنا مسئلہ ہے تو عمر بتائیں اپنی اندازاً. سر میری 27 سال عمر ہے. جی والد صاحب کا نام, والدہ کا نام؟ کاروبار میں جاننا چاہ رہا ہوں. پہلے آپ اپنی والد صاحب کا, اپنی والدہ کا نام بتائیں. والد صاحب کا نام ہے جی عبدالحق. جی کیا نام؟ عبدالحق. والدہ؟ اور والدہ کا نام سفیہ بی بی. سریا بی بی. جی اب پوچھیں کیا پوچھنا ہے. سر میں اپنے کاروبار کے بارے میں جاننا چاہ رہا ہوں. میں ترقی نہیں کر پا رہا اس میں زیادہ آگے نہیں جا رہا. میں اپنی طرف سے فل ایفرٹ کر رہا ہوں اس میں. ذاتی کاروبار کر رہے ہیں؟ میں فارمیسی پہ ہوتا ہوں.
फार्मेसी पे, किसी के साथ फार्मेसी पे होता हूँ। पार्टनरशिप पे। वो उनका नाम बताइए ज़रा। जिनके साथ होते हैं उनका नाम बताएं जी, साथ साथ पूछ रहे हैं। डॉक्टर यास्मीन कौसर हैं। डॉक्टर यास्मीन कौसर, लेडी डॉक्टर यास्मीन कौसर साहब जी, लेडी डॉक्टर हैं जी। हाँ जी। ठीक है, ठीक जी बहुत शुक्रिया अजहर साहब आपकी कॉल का, खुश रहिए। साहिवाल से थे आप हमारे साथ। कहते हैं जी फार्मेसी चला रहा हूँ, लेडी डॉक्टर हैं डॉक्टर यास्मीन कौसर। ठीक, मैं समझ चुका हूँ इनका मसला। अजहर साहब, आप एक काम कीजिएगा कि हर नमाज जो है ना उसकी बाकायदगी फौरी तौर पे आप शुरू कर दें, और हर फ़र्ज़ नमाज के बाद या ना सलाम फेरते ही 7 मरतबा, सिर्फ 7 मरतबा या नासिर पढ़ना शुरू कर दें। और मैं आपको रिकमेंड करता हूँ कि आप हमारे नीचे दिए गए नंबर पर रब्ता करें। बहुत जल्दी अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह की रहमत पे, उसके भरोसे पे कह रहा हूँ कि इंशाअल्लाह ताला बहुत जल्द तब्दीली आएगी। और मैं तवक्को रखता हूँ कि आप चंद दिनों के अंदर अंदर, अगले आने वाले चंद दिनों के अंदर अंदर शायद गुमन साहब को फ़ोन करके बता रहे होंगे कि हाँ जी बड़ी अच्छी खुशगवार तब्दीली आ गई, जो कि मैं आती हुई देख भी रहा हूँ। लेकिन रब्ता कीजिए और जो मैंने बताया अमल वो आप ज़रूर कीजिएगा। साहब हमें मेल एक आई थी दुबई से, कामरान थे, वो कह रहे हैं कि जी आपने मुझे जो 21 दिन का वजीफ़ा बताया था वो कारोबार के लिए, कारोबार मेरा बेहतर हो गया पहले से काफ़ी बेहतर, अब मैं मज़ीद वजीफ़ा आगे जारी रख सकता हूँ। हाँ जी, जो वज़ाइफ बताए जाते हैं हर एक के नाम के साथ मैच करके उसको टैली करके वो आपको बताए जाते हैं, वो आप लाइफ टाइम करते रहें, उसमें आप मज़ीद आप कारोबार में निखार आता रहेगा। और अच्छा, इतनी अच्छी ईमेल थी आप मुझे अब बता रहे हैं, हमारा दिल पहले खुश कर देते। वो असल में कॉल्स बहुत ज़्यादा है ना। अच्छा, ठीक है। अब बहरहाल जी कामरान साहब, अगर आप प्रोग्राम देख रहे हैं तो आप वो जो तस्वीर बताई उसको जारी रखें, ताकि आप कारोबार में मज़ीद बेहतरी और अच्छाई, आसानियाँ आपके लिए आती रहें। साहब वज़ाइफ जो यानी आप कह रहे थे कि लाइफ टाइम भी कर सकते हैं, हाँ। यानी आपको फ़ायदा हो जाए, छोड़े ना। नहीं, छोड़ना नहीं, वो हमने बड़ी मेहनत से कैलकुलेट की होती हैं, और ये नहीं कि वैसी हवा में बता दी जाती हैं। हाँ, कुछ ऐसी तस्बीहात हैं जो फैज़ आम होती हैं, वो जैसे इस्तग़फ़ार है, कलमा पाक का विर्द है, दुरूद पाक पढ़ना है, वो ऐसी चीज़ें हैं कि वो हमारी ज़िंदगी का हिस्सा है। उठते बैठते उठें तो अल्लाह अकबर कह दिया, अच्छी चीज़ देखी सुबहान अल्लाह कह दिया, या कुछ और चीज़ें हैं वो फ्री है, वो हर आदमी कर सकता है, फ्रीलांस जिसे कह सकते हैं, वो हर कर सकते हैं। लेकिन जो स्पेसिफिक निकाल के दी जाती है ना, वो उनके लिए होती हैं जिनकी कॉल आई, उनका मसले को सामने, यानी ये भी होता है कि जब तस्बीह छोड़ दी फिर वो सरात फिर आ सकते हैं। अच्छा, इसको परमानेंट। आपने मेरी बात को अच्छा किया, बढ़ा दिया, जो मैं नहीं कह पा रहा था, मेरे जहन से स्किप हो गया। तो ये है कि आपने अच्छा किया, बता दिया कि जो तस्बीह है उनको जारी रखें, ताकि वो असरात जो अच्छे आ रहे थे वो तसलसल के साथ जारी रहें, वो उसमें ब्रेक ना आए। जी, हमारे साथ मस्कत से कॉलर हैं यासीन साहब। अस्सलाम वालेकुम। यासीन साहब टीवी का वॉल्यूम बंद कर दें। कहाँ से हैं? यासीन बंद कर दिया जी, बंद कर दिया। यासीन साहब अपनी उम्र बताएं और वालिद साहब का और वालदा का नाम बताएं। सर मेरी उम्र 25 साल है, वालदा का नाम मोहम्मद आलम। मोहम्मद आलम और वालदा का नाम मुख्तार बीबी। मुख्तार बीबी। बीबी। यासीन साहब आप क्या पूछना चाहते हैं? कहाँ से बोल रहे हैं? सर मुझे ज़्यादा काम नहीं कर रहा, मैं काम नहीं करता, बहुत परेशान रहता हूँ सारा दिन। यहाँ काम नहीं करते? पाकिस्तान के किस शहर से ताल्लुक है? पाकिस्तान के किस शहर से ताल्लुक है जी? पाकिस्तान में कहाँ रहते हैं आप? पाकिस्तान से? शकरगढ़ से। हाँ जी, शकरगढ़ से। मैंने कहा सियालकोट, शकरगढ़, ये एरिए के आप लगते हैं। आपकी आवाज़ से मुझे खुशबू आ रही थी, टेस्ट थी आपकी आवाज़ में शकरगढ़ की। जी, तो कारोबार में दिल नहीं लगता? कारोबार सर मिलता नहीं है इधर जी, मिलता नहीं है कारोबार इधर। कारोबार मिल नहीं रहा, बेरोजगार हैं। बहुत शुक्रिया। परेशान रहता सारा दिन, कभी इधर घूमता हूँ, कभी इधर घूमता हूँ, जो है कारोबार नहीं मिलता। कितना अरसा हो गया मस्कत आए हुए? सर मुझे 1 साल हुआ है। 1 साल हुआ है, अभी तक काम नहीं किया कोई भी? अभी तक कोई काम नहीं? सर मेरे अभी। जी, बड़ी मेहरबानी, बहुत शुक्रिया, खुश रहिए, हिम्मत रखिएगा, आपको काम भी मिलेगा। और जितने पैसे लगा के आए हैं, जिस तरह दिल लगा के आए हैं, उसी तरह दिल लगा के रहें। ये अब 2-4 साल होते हैं प्रदेश में टिकने के लिए,
اور اس کے بعد پھر موج ہوتی ہے. اور پہلے محنت بہت ضروری ہے, آپ کو محنت کی ضرورت ہے. باقی پوچھتے ہیں ساتھ صاحب سے کہ کام کیوں نہیں مل رہا آپ کو. بہت شکریہ جی یاسین صاحب. ساتھ صاحب یاسین کو کام کیوں نہیں مل رہا جی بتائیں. یاسین صاحب اب آپ نے نا اب میں تفصیل میں جاؤں گا تو پروڈیوسر صاحب ناراض ہونا شروع ہو جاتے ہیں کہ اور کالز آ رہی ہیں. تو یہ ہے کہ میں مختصر سا جواب آپ کو دیتا ہوں کہ آپ 5 وقت کی نماز باقاعدگی سے کوشش کیجیے گا کہ ہر نماز کے ساتھ نیا وضو کریں, اور یا باسط ہو یا اللہ, یا باسط ہو یا اللہ کی تسبیح اول آخر درود پاک کریں. انشاءاللہ تعالیٰ بہتری ہو جائے گی. اور اگر آپ مناسب سمجھیں تو ہمارے نچلے دیے گئے نمبر پر رابطہ کر لیں, اس میں مزید بہتری آ جائے گی انشاءاللہ تعالیٰ. یا باسط ہو یا اللہ, یہ تسبیح ضرور کرنی ہے آپ نے, اور ہر نماز کے ساتھ نیا ساتھ صاحب بیرون ملک اگر جانا ہو تو میرے خیال میں استخارہ ضروری ہے گھر میں. اور بہت سارے عالم بہت سی ہماری بہنیں جو پڑھی لکھی ہیں, قرآن پاک پڑھی ہوئی ہیں, وہ بھی گھر میں بھی کر سکتی ہیں استخارہ کہ کوئی کام کرنا ہے, کوئی اچھا کام کرنا ہے. تو آپ اس استخارہ کے بارے میں بھی آپ کوئی ایڈوائس دیں لوگوں کو کہ یہ استخارہ بہت ضروری ہے کوئی کام کرنے سے. دیکھیں جی کیوں نہیں, جب اللہ تعالیٰ نے ایک جو سہولت فراہم کی ہوئی ہے, جو اب ہم سے پہلے اعلیٰ کلیدی دینی منزل پہ پہنچے. صاحب میں آپ کی انٹرپٹ کر رہا ہوں, آپ کو یہیں سے میں آپ کو آگے لے کے چلوں گا. ہمارے ساتھ کویت سے کالر ہیں. السلام علیکم. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون سا بات کر رہے ہیں؟ کال ڈراپ ہو گئی. ٹی وی کا والیوم آن تھا, کال آٹومیٹک ڈراپ ہو گئی. امداد علی صاحب تھے شاید کویت سے, جو بھی تھے بھائی جان آپ دوبارہ کال کیجئے اور ٹی وی کا والیوم بند کر کے کال کریں. اور اگر کال نہ ملے کیونکہ پروگرام اختتام کی طرف جا رہا ہے تو جو اسکرین پہ آپ کو نمبر نظر آ رہے ہیں وہ نوٹ کر لیں. آپ پروگرام کے بعد بھی پوچھ سکتے ہیں اپنے مسئلے کا حل. جی صاحب استخارہ کے بارے میں آپ بتا رہے تھے, اور میں پھر آپ کو دبئی سے ہمارے ساتھ کالر شامل ہو گئے. جی دبئی سے ہمارے ساتھ کالر ہیں بابر علی صاحب. السلام علیکم. ہیلو جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. بابر بات کر رہے ہیں؟ جی میں بابر بات کر رہا ہوں. جی بابر صاحب دبئی سے؟ جی میں دبئی سے بات کر رہا ہوں. دبئی کس جگہ سے؟ میں شارجہ سے بات کر رہا ہوں. آپ دبئی تو شارجہ بڑا فرق ہے. شارجہ میں کس جگہ سے بات کر رہے ہیں؟ میں اصل میں اجمان میں رہتا ہوں. آپ اجمان میں؟ جی. دبئی اجمان جانے کے لیے راستہ میں آتا ہے شارجہ. دبئی سے ساتھ ساتھ ہے, مجھے پتہ ہے. آپ اسلام آباد ہوں اور پنڈی اور اسلام آباد شارجہ اور دبئی ہیں, ٹھیک ہے. اب اسلام آباد سے آگے جانا ہو نا تو پھر وہ اجمان آتا ہے, ایسے ہی ہے نا. چلے جی شکریہ. ٹھیک ہے. اور ہاں پوچھتے ہیں, میں نے یہ ویسے ہی بات پیار سے کیا اپنے نالج کے لیے کہ واقعی مجھے بھی پتہ ہے کہ اجمان شارجہ دبئی اکٹھے ہیں. آپ اجمان سے بول رہے ہیں. آپ کی عمر کتنی ہے؟ جی یہ میرا مسئلہ ہے, میری شادی کو 12 سال ہو گئے. جی جی عمر کتنی ہے آپ کی؟ میری عمر تقریباً 43 ہے. 43. جی آپ کی شادی کو 12 سال ہو گئے. والد صاحب کا نام پہلے بتائیں اور والدہ کا نام بتائیں. والد صاحب کا نام ہے پیر بخش. جی پیر بخش. جی والدہ کا نام ہے بشیرن بی بی. بشیرہ بی بی. اور میری وائف کا نام ہے نازلی ارم. دوبارہ بولیے گا. میری وائف کا نام ہے نازلی ارم. نازلی ارم. جی. ان کی عمر کتنی؟ اس کی والدہ کا نام ہے زہرا بی بی. آپ ان کی عمر بتائیں بس. میری وائف کی عمر ہے تقریباً 36. جی کیا پوچھنا چاہتے ہیں؟ شادی کو 12 سال ہو گئے, تقریباً 10 سال ہو گئے. میرا ایک بچہ ضائع ہوا ہے. اچھا. اس کے بعد ابھی تک میری بیوی کو امید سے نہیں ہوئی. ہو جی. اس کے علاوہ آپ کو کوئی اور پرابلم تو نہیں؟ بس مجھے یہ پرابلم ہے جدی کا, میری پیدائش ہوئی ہے, میں بیمار رہتا ہوں. بہت میں نے علاج کرائے ہیں. جی بابر صاحب آپ کا بہت شکریہ آپ کی کال کا. صاحب سے پوچھتے ہیں. جی صاحب اجمان سے تھے ہمارے بھائی بابر صاحب, اور یہ بتا رہے کہ نازلی سے شادی ہوئی 12 سال پہلے, تو 10 سال پہلے ان کے ہم بیٹا پیدا ہوا, وہ بھی ضائع ہو گیا. ابھی تک وہ اولاد سے محروم ہیں. آپ کیا بتائیں گے؟ دیکھیے شاہ صاحب جو اولاد کی نعمت سے محروم ہے نا, وہ مجھے خود ان پہ بڑا دکھ ہوتا ہے. یا بچی جس کی شادی نہ ہو, میں خود بڑا پریشان ہوں. میرا موڈ بڑا فریش تھا, بڑا اپنے ناظرین کے ساتھ بڑا مجھے مزہ آ رہا تھا بات چیت, لیکن بابر کی کال سے مجھے بڑا دلی دکھ ہوا ہے.
اب میں آپ کو حیرت انگیز بات بتا رہا ہوں، جو اب بایو ڈاٹا آپ نے پرووائڈ کیا اس کے مطابق جو ہماری نازلی ارم بہن ہیں وہ ان کے ساتھ کچھ سیریس نوعیت کے مسائل ہیں. آپ ماشاءاللہ ٹھیک ہے، آپ نے کہا میں پریشان ہوں تو ٹھیک ہے پریشان ہو گئے، لیکن وہ پریشانی ادھر سے ڈائیورٹ ہو کے آپ کی طرف آ رہی ہے. تو اس کے لیے آپ کو پتہ ہے کہ اب ٹیلی فونکلی کیا بات کہی جا سکتی ہے. آپ چاروں کل ان کو کہیں کہ پڑھا کریں، وہ یا آپ ہمارے نیچے دیے گئے جو موبائل نمبرز ہیں ان پہ رابطہ کر لیجئے گا، کیونکہ ان کے اثرات کو ختم کرنے سے ہی حالات بہتر ہو سکتے ہیں. اور یہ ان پہ یہ اثرات آج کے نہیں ہیں، بہت پرانے ہیں. تو بہتر ہے کہ جلد از جلد ان کا تدارک کر لیا جائے تاکہ بر وقت آپ کے ہاں خوشیاں، اولاد اور باقی خوشیاں بھی آ سکیں اور مشکلات سے آپ کا چھٹکارا ہو سکے. صاحب دکھ تو بہت زیادہ ہیں بہت دنیا، زیادہ، لیکن اولاد کا دکھ کیا ہے؟ بہت زیادہ جی. اب میں 3 دن رہا ہوں، مجبوری تھی میڈیا کے حوالے سے، کچھ ایک دو سلسلے میں مجھے رہنا پڑا، ادھر بوربان رہنا پڑا. جی. تو وہاں چنار ریسٹورنٹ وہاں بیٹھا ہوا تھا. تو وہاں میں حالانکہ بڑی کنوینئنٹ خوبصورت ماحول سب کچھ تھا، لیکن میں اپنے بیوی بچوں سے دور تھا. تو میرے لیے وہ ایک تکلیف دہ امر تھا. کالر ہے؟ ہاں جی کالر ہے ہمارے ساتھ. جی دبئی سے تقیر صاحب ہیں. السلام علیکم. جی السلام علیکم. تقیر صاحب ٹی وی کا والیوم بند کر دیں. یہ ہمارے ساتھ پیسہ جمع نہیں ہوتا ہے دبئی میں. آپ کی عمر کتنی ہے؟ ہمارا عمر 24. آپ کے والد صاحب کا عمر؟ میرا عمر جی ذرا کھل کے بولے جناب تقیر صاحب. جی ٹی وی کا والیوم بھی آپ کا ابھی تک نہیں بند ہوا، کال بھی کٹ سکتی ہے. جی بہت شکریہ تقیر صاحب آپ کی کال کا. پروگرام کے بعد کال کر سکتے ہیں. ناظرین میں سعد صاحب کا بھی شکر گزار ہوں، بڑا ٹائم دیا اور ناظرین کے سوالات کے جواب دیے. سعد صاحب بہت شکریہ آج کا. جی ناظرین جن لوگوں کی کالز ہمارے پروگرام میں نہیں شامل ہو سکی وہ موبائل نمبر سکرین پہ نظر آ رہے ہیں ان کو نوٹ کر لیں. پروگرام کے بعد بھی کال کر سکتے ہیں. اور کل ہمارا پروگرام رات 12 بجے ہوگا. منگل کو ہمارا پروگرام ہوتا ہے 12 سے 1. تو بدھ کو اور جمعرات کو ہم پھر 11 سے 12 بجے حاضر ہوں گے. میں آخر میں اتنا کہوں گا کہ اپنا اور اپنے عزیز و قارب کا، دوستوں کا، ساتھیوں کا، اپنے چاہنے والوں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. اور اگر ہو سکے تو کسی ضرورت مند کی، محتاج کی، غریب کی ضرور مدد کیجیے گا. اپنی دعاؤں میں ہمیں بھی یاد رکھیے گا. اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو. اور کل رات 12 بجے ہم دوبارہ پھر حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اپنے میزبان شاہد گمن کو اور سعد اختر صاحب کو استخارہ آن لائن سے اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.